بسم اللہ الرحمن الرحیم. 99 ہدایتیں خداوند کریم کی اپنے بندوں کے لیے. اپنے لب و لہجے میں بدتمیزی نہ رکھو, غصے سے بچو, دوسروں سے اچھا سلوک کرو, تکبر نہ کرو, لوگوں کو معاف کرو ان کی خطاؤں کے لیے, لوگوں سے نرم لہجے میں گفتگو کرو, اپنی آواز آہستہ رکھو, دوسروں کا مذاق مت اڑاؤ, اپنے والدین کی اطاعت کرو, اپنے والدین کی توہین نہ کرو, اپنے والدین کے کمروں میں بنا اجازت داخل نہ ہو, اپنے قرضوں کو لکھ کر رکھو, کسی کی اندھی تقلید نہ کرو, مقروض اگر برے وقت میں ہو تو اسے اور وقت دو کہ وہ تمہارا قرض ادا کر سکے, سود نہ لو, رشوت خوری سے خود کو بچاؤ, وعدہ نہ توڑو, وعدہ خلافی سے بچو, یقین کرنا سیکھو, سچ کو مکاری سے نہ ملاؤ, لوگوں کے درمیان انصاف کے ساتھ فیصلہ کرو, انصاف کے لیے ثابت قدم کھڑے رہو, مرنے والے کا بچا ہوا سرمایہ اس کے اہل خانہ میں تقسیم کرو, میراث میں عورتوں کا بھی حق ہے, یتیموں کے مال کو غصب نہ کرو, یتیموں کی دیکھ بھال کرو, کسی دوسرے کی میراث نا انصافی سے نہ غصب کرو, لوگوں کے درمیان صلح کراؤ, شک کرنے سے بچو, غیبت اور جاسوسی سے بچو, غیبت اور چغل خوری سے بچو, اپنے مال سے صدقہ دیا کرو, غریبوں کو کھانا کھلانے میں پیش پیش رہو, ضرورت مندوں کو ان کی ضرورت پوری کرنے میں مدد کرو, اسراف سے بچو, صدقے میں دکھاوا نہ کرو, مہمانوں کا احترام کرو, لوگوں میں نیکی کی نصیحت تب ہی کرو جب تم اس پر خود عمل کرو, زمین میں فساد نہ کرو, لوگوں کو مسجدوں میں آنے سے نہ روکو, لڑائی صرف ان سے ہی کرو جو تم سے آ کر لڑے, جنگ کے اصولوں کا احترام کرو, جنگ سے پشت دکھا کر نہ بھاگو, یاد رکھو دین میں کوئی جبر یعنی زور زبردستی نہیں ہے, تمام نبیوں پر ایمان رکھو, دوران حیض جمع نہ کرو, اپنے بچوں کو 2 سال مکمل اپنا شیر پلاؤ, زنا کے قریب نہ جاؤ, حاکم کا انتخاب اس کی خوبی دیکھ کر کرو, کسی شخص پر بوجھ نہ ڈالو, لوگوں کو تقسیم نہ کرو, اس کائنات کے وجود اور کمالات کے بارے میں گہری فکر کرو, مردوں اور عورتوں کے لیے یکساں انعامات ہیں ان کے نیک اعمال کے لیے, اپنے محرم سے شادی نہ کرو, خاندان کو چلانے کی ذمہ داری مرد حضرات کی ہے, کنجوس نہ بنو, حسد نہ رکھو, ایک دوسرے کا قتل نہ کرو, دغا بازوں کی وکالت نہ کرو, گناہ اور ظلم میں ایک دوسرے کی مدد نہ کرو, نیکی اور تقوی میں ایک دوسرے کی مدد کرو, سچائی کے لیے بڑی تعداد کا ہونا ضروری نہیں, عادل بنو, جرموں کی سزا دو ایک عبرتناک انداز سے, گناہ و حرام کے خلاف قیام کرو, مردہ جانور اور ان کے خون اور خنزیر کا گوشت حرام ہے, نشہ اور شراب سے دور رہو, جوا منع ہے, دوسروں کے دیوتاؤں کا مذاق نہ اڑاؤ, ناپنے اور تولنے میں دھوکے بازی نہ کرو, کھانے اور پینے میں حدوں کو نہ توڑو, عبادتوں کے وقت اچھے لباس پہنو, محتاجوں کی مدد اور دیکھ بھال کرو, پاکیزگی رکھو, اللہ کی رحمانیت سے مایوس نہ ہو, اللہ انہیں بخش دے گا جن سے انجانے میں گناہ سرزد ہوا ہے, اللہ کی طرف دعوت دو حکمت اور اچھی ہدایتوں کے ساتھ, کوئی بھی شخص کسی اور کے گناہ کا بوجھ نہیں اٹھائے گا, غریبی کے ڈر سے اپنے بچوں کو قتل نہ کرو,
उस शह को हासिल न करो जिसके बारे में कोई इल्म न हो। बेकार रहने से अलाहदगी इख्तियार करो। किसी के घर बिना इजाजत दाखिल न हो। अल्लाह उनका मुहाफिज है जो सिर्फ अल्लाह पर यकीन रखते हैं। जमीन पर इंकसारी के साथ चलो। इस दुनिया में अपने हिस्से से गाफिल न रहो। अल्लाह के साथ किसी और खुदा को शरीक न करो। हम जिनसी ताल्लुकात से इज्तिनाब करो। सच्चाई का हुक्म दो, बुराई से रोको। इस जमीन पर अकड़ करना चलो। औरतें अपने सिंगार का मुजाहिरा न करें। अल्लाह हर गुनाह का माफ करने वाला है। अल्लाह के रहम व करम से मायूस न हो। बुराई को अच्छाई से मात दो। लोगों से मामलात में मशवरा करो। तुम में से आला वो है जिसने तकवा इख्तियार किया। दीन में रहबानियत नहीं है। जिसने इल्म हासिल किया अल्लाह की तरफ से आला ओहदे का हकदार होगा। गैर मुसलमानों से खुश असलूबी और रहमाना रवैये से बर्ताव करो। अल्लाह से गुनाहों की माफ़ी तलब करो कि वो निहायत रहमान और माफ़ करने वाला है।